اس مولا کی یہ شان ہے کہ اس کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی مدحت کرتا ہے اس کی شان بیان کرتا ہے اسی لیے تو ہم ساری دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ اللہ نے روحوں سے یہ اقرار لیا تھا کہ ہر بندے مومن کا تو حیدر ہی ولی ہے یہ اہل جہاں میرا بدن قتل کریں گے لیکن جب تک میری روح زندہ ہے اس میں تو علی آ دشمن حیدر دیکھ سرا ہر سمت کے سامنے علی علی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گل دیکھ ہوا میں علی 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 سے یا تک مولا کی شان بیان نہ کر تو اس ملنگی کا کیا فائدہ آپ کی پاکیزہ سماعتوں کا میں طلبگار ہوں آ دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں علی علی گر علی سے لو انسان علی بے سے کامل برہان علی بے سے پیارا انسان علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سکلین کی شان علی اور جیم سے پاک جواز علی اور چے سے جیسا چاند علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی سے ختم الکرار علی ہے خالق کا شہکار علی اور دال سے ان کا در ہے علی اور زال سے زلف قار علی رے سے رہبر ہر حال علی ہے سین سے ہے ساقی بھی علی اور شین سے ہے شافی علی ہے سین سے ہے ساقی بھی علی سچا سچا کافی بھی علی ہے شین سے ہے شافی بھی علی ہے سواد سے ثابت ذکر علی اور زواد سے ضامن فکر علی تو اسے طرفین میں نور علی تو اسے پر نور ظہور علی العین سلام علی کا علی العین سلام علی کا علی فیض فضل ربی بھی علی میرا قاف سے قبلہ علی علی اور قاف سے کعبہ علی علی گر گاف سے بنتا ہے گلی گلی میری گلیوں میں علی گر لام سے پوچھو کیا ہے علی لو لاکھ کی پاک فضا ہے علی اور میم سے شان ماں علی اور نون سے نور اللہ علی سن لو یہ عین اللہ علی اور یا سید اللہ علی پیر علی ایمان علی ایکان علی ایشان علی سلطان علی میرا تو ہے ارمان علی کونین علی کے قدموں میں سکلین علی کے قدموں میں ستین علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں توقیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں شبیر علی کے قدموں میں شبیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں کونین علی کے قدموں میں دارین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں عصمت بھی علی کے قدموں شوکت بھی علی کے قدموں میں ہے دین علی بے دین علی ہر مستملک کی عید علی بولے بولے صحیح لال کلندر مار علی ہر مست ملنگ کی عید علی مہتاب علی خورشید علی یاروں میں علی تاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی حاضر بھی علی ناظر بھی علی رحمان کی ہے سوغات علی بن بادل کے برسات علی ہجرت کی رات میں علی علی صلوات صلات میں علی علی بٹگو تو کنارہ علی علی نبیوں کا سہارا علی علی میری آم کا تارا علی علی ہجرت کی رات میں علی علی بٹگو تو سہارا علی علی ٹوبو تو کنارہ علی علی نبیوں نے پکارا علی میرا سچا رہبر علی علی میرا سونا دلبر علی علی میری آنکھ کا تارا علی علی ہم سب کا مولا علی علی آقائے ابو ذر علی علی تو قبر اے اندر جو کر لے تیری قبر کے اندر علی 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 شاہ امم علی بحر کرم علی نبوی علم علی حق دا علم علی حق دا علم علی گوہر عاشق ربدہ نیک نسبدہ نور زربدہ خواجہ قمبر دیند عمبر ظلف معمر پی پیمبر اول نمبر نبی برادر فخر سکندر حیدر صفدر شیر ببر نربندہ پرور اظہر مظہر اطہر اکبر مرد مظفر مارے مارے دشمن مارے کئی ہزار کافر مارے دیو روک سکے تو روک لو آکے کس میں دم ہے سارے پیرا وچ پیر میرا پیر سونا ہے پنج نارے پنج تنی سوا لکھ پنج نارے ہے
شوکت رضا آخر میں یہی کہتے ہیں کہ تم کس کے ساتھ اٹھو گے محشر کی بھیڑ میں تم کس کے ساتھ اٹھو گے محشر کی بھیڑ میں تم دو وسیلہ کوئی تو آرام و چین ہم لوگ پر یقین ہیں بخشش کے واسطے ہم لوگ پر یقین ہیں بخشش کے واسطے ہوگا ہمیں نصیب سہارا حسین اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد